मरूफ दानेश्वर, उर्दू अदब के उस्ताद डॉक्टर नूरत अब्बास शाह साहब। डॉक्टर साहब जदीद फिक्री अदबी रुझानात पर गहरी निगाह रखते हैं और हमारा जो आज का टॉपिक है, आज का जो मौजू है, उसके हवाले से डॉक्टर साहब एक इल्मी और शानदार गुफ्तगू करेंगे। अगर आप लोग भी इस प्रोग्राम का हिस्सा बनना चाहते हैं तो कमेंट्स बॉक्स में अपना सवाल लिखें। आपकी राय को, आपके सवाल को प्रोग्राम में शामिल किया जाएगा। सबसे पहले तारुफ करवाते हैं अपने मौजूद मेहमान से। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, आपको प्रोग्राम में खुशामदीद। आप तशरीफ लाए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया कमर भाई, आपकी मेहरबानी कि आपने मुझे इस प्रोग्राम में मदऊ किया। मैं आपका तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ और आपका मेहरबानी। सर, आज का हमारा मौजू है साइंस और टेक्नोलॉजी के दौर में अदब की अफादियत। आप इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? सबसे पहले तो कौन भाई हमें ये देखना चाहिए कि साइंस क्या है, जी, अदब क्या है और इसके मुश्तरकात क्या है। जी सर। साइंस का इल्म क्या कहता है, जी, साइंस और इस टेक्नोलॉजी के अहद में अदब अपनी अफादियत क्या रखता है। जी सर। यही है, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि साइंस क्या है। जी, गुजारिश है कि साइंस हकीकत के इदराक, जी, गैर जानिबदारी, जी, तासुबात शिकनी, जी, आफाकियत जी, और इंसानी फलाह बहबूद के मुख्तलिफ पहलुओं का अहाता करती है। सही। साइंस में तहकीक है, जी, तफक्कुर है, जी, तजस्सुस है जी, और समाजी और मुआशरती जरूरियात की कलीदी हैसियत रखती है साइंस। जी, अब अदब क्या है? अदब है कायनात जी, और फिक्र की तस्खीर का नाम अदब है। सही। अदब फिक्री जमूद को मौजूई सूरत में पेश करने का एक मुनज़्ज़म तरीक़ाकार है, सही। जिसकी मदद से इंसानी ज़हन जी, इल्म और इदराक की वुसअतों को किसी एक नुक्ता तक महदूद नहीं करता, बल्कि वो पूरी कायनात को मौजू बनाकर जी, मरकजी नुक्ता फिक्र को मरकजी नुक्ता फिक्र के शऊरी हवालों को पेश करता है। ये अदब है। जी, अब साइंस और अदब जो है, जी, इसके बानी मुश्तरकात जो है, जी, ये जिंदगी में आने वाले वाकयात को फिक्री आसूदगी के साथ बाम पहुंचाता है जी, और इन वाकयात को फिक्री आसूदगी के साथ पहुंचाने का एक बेहतरीन सबब जो है वो अदब। सही। अब अदब और साइंस ये दोनों मिलकर इस समाज का मुताला करते हैं, जी, इस समाज का मुशाहिदा करते हैं जी, और इस समाज में तजुर्बात करते हैं। सही। एक वक्त ऐसा आता है कि अदीब और साइंस एक हो जाती है, सही। क्योंकि अदीब जो है वो फिक्री नुक्ता निगाह से समाज को मौजू सब्जेक्टिविटी के हवाले से देख रहा होता है। जी, जो साइंस है वो समाज में मुख्तलिफ तजुर्बात और मुशाहिदात करके उस कायनात में फैली हुई चीजों को मारूजी सूरत हाल में देखना चाहता है जी, या देख रहा हो। जी, अब साइंस और अदब जी, ये दोनों मिलकर ये समाज के फलाह बहबूद के लिए काम कर रहे हो। सही। ये है। बहुत शुक्रिया सर, आपने निहायत ही मुफीद और इल्मी गुफ्तगू की है। कुछ लोग ये कहते हैं कि अदब और साइंस दो मुख्तलिफ धारों में सफर करते हैं, तो आप इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? मुख्तलिफ धारों में बिल्कुल नहीं, बल्कि मैं ये समझता हूँ कि ये एक ही धारे में काम कर रहे होते। सही। साइंस है चीजों को मारूजी नुक्ता निगाह से देखने का नाम। सही। और अदब जो है, अब देखिए दुनिया की कोई भी थ्योरी अगर आती है, जी, नफ्सियात है, जी, शऊर ला शऊर की बहस है, जी, जहां साइंस इसको देख रही है वहां इसको अदब जो है वो भी इंटरप्रेट कर रहा है। सही। वो भी इसकी तशरीह और तौज़ीह कर रहा होता है। जी,
صرف دیکھنے کا طریقہ کار ہے جی سائنس کے دیکھنے کا طریقہ کار اور ہے جی اور ادب کا دیکھنے کا طریقہ کار جو ہے وہ اور ہے اب جو آدمی سائنس کے طریقہ کار کو دیکھ رہا ہوتا ہے جی وہ ادب کے طریقہ کار کو سمجھ نہیں رہا ہوتا جی تو وہ سائنس کو ایک اور راستے میں دیکھتا ہے صحیح اب ادیب اور ادب جو ہوتا ہے وہ بھی چیزوں کو ویسے ہی مشاہدہ کر رہا ہوتا ہے جی مگر وہ فکری اور شعوری طور پر کام کر رہا ہوتا ہے جی اور سائنس جو ہے وہ معروضی طور پر ان چیزوں کو دیکھ کر تجربات اور مشاہدات کی جو ہے وہ بنا بنا کر اس کا ارتقائی عمل جو ہے وہ طے کر رہا ہے صحیح یا ارتقائی سفر طے کر رہی ہے صحیح یعنی یہ ایک دیکھنے کا انداز مختلف ہو دیکھنے کا انداز صحیح اچھا سر اب سائنس اور ٹیکنالوجی کے دور میں اب سائنس اور ادب کا تو آپ نے ایک ربط اور ایک جو چولی دامن کا ساتھ ہے وہ آپ نے بتا دیا ہے اب سائنس اور ٹیکنالوجی کا دور ہے تو ٹیکنالوجی کے دور میں نئے نئے جدید ٹولز آ گئے ہیں جو انٹرٹینمنٹ کے لیے ہیں تو ان جدید ٹولز کی موجودگی میں آپ جو ادب کے تفریحی پروگرام ہیں یا ادبی سرگرمیاں ہیں آپ ان کو کہاں دیکھتے ہیں اصل میں اگر آپ انسانی تاریخ کو اٹھائیں نا جی جہاں بھی سماج انحطاط کا شکار ہوتا ہے جی اس سماجی انحطاط کے زمانے میں جی مختلف سورسز ہوتے ہیں جو سماج کو اپنی طرف اٹریکٹ مختلف چیزیں ہوتی ہیں جو سماج کو اپنی طرف اٹریکٹ کر رہے ہیں صحیح یہ آج کی بات نہیں ہے آج کیونکہ ہمارے پاس مختلف جدید ٹیکنالوجی کے زمانے میں جدید چیزیں آ گئی ہیں ہم وہاں اس کو دیکھتے ہیں جی لیکن ہر زمانے میں جی ہر عہد میں جی ایک سنجیدہ طبقہ کھڑا ہوتا ہے صحیح اور ایک غیر سنجیدہ طبقہ کھڑا ہوتا ہے صحیح جو غیر سنجیدہ طبقہ ہوتا ہے وہ ہنر بازی کو انٹرٹینمنٹ کے ان سورسز کی طرف جاتا ہے جو جز لگتی جو ہے انسان کو تفریح مہیا کر رہے ہوتے صحیح جبکہ ادب جو ہے یہ اس نے ہمیشہ سماج کے سنجیدہ طبقے کو مخاطب ہوا ہے صحیح مشاعرہ ہے جی میرے خیال میں اگر انٹرٹینمنٹ علم جی لفظیات جی تاریخ جی اور سماج کو مختلف انداز سے دیکھنے کا اگر بہترین ذریعہ اور سورس آف انٹرٹینمنٹ ہے تو وہ مشاعرہ ہے صحیح اگر ایک آدمی ہے وہ فرض کیا ٹک ٹاک دیکھ رہا ہے جی ایک آدمی جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ دیگر چیزوں پہ اس طرح کی چیزیں دیکھ رہا ہے جی اگر آپ اس ٹک ٹاک والے بندے کے پاس بھی جائیں گے تو وہ کہیں نہ کہیں آپ کو شعر سنا رہا ہوگا صحیح وہ کہیں نہ کہیں آپ کو جو ہے وہ کسی ڈرامے کی لائن بول رہا ہوگا صحیح وہ کسی افسانے کی جو ہے وہ لائن بول رہا ہوگا صحیح یہ اگر آپ کسی ٹک ٹاک کو دیکھیں جو سب سے زیادہ اٹریکٹ کر رہی ہے جی 90% لوگ گیتوں کو موضوع بنا رہے ہوں گے صحیح رقص کو موضوع بنا رہے ہوں گے صحیح تو کیا ہمارے گیت ہمارے رقص ہماری یہ چیزیں یہ ادب نہیں کراتی ہاں فنون لطیفہ فنون لطیفہ ہے اور یہ اگر فنون لطیفہ کو انہوں نے ایک اور ذریعے سے پیش کر دیا یہ درست ہے صحیح لیکن جو سماج کا سنجیدہ طبقہ ہوگا جی وہ ادب کو ہمیشہ پریارٹی کی نگاہ سے دیکھے گا صحیح اوپر والی نگاہ سے دیکھے گا صحیح اچھا ہمارے سماج میں قمر بھائی ایک اور بھی مسئلہ ہے ہمارا معاشرہ جس زبون حالی کا شکار ہے جی شاید اس کے پاس اس مہنگائی کے دور میں وہ وقت نہیں کہ وہ ادب کو دے سکے صحیح لیکن انسانی جذبات و احساسات کا جتنی خوبصورت نمائندگی ادب کرتا ہے دنیا کی اور کوئی چیز نہیں کر سکتا صحیح جب وہ نمائندگی بہتر کرتا ہے اور صرف نمائندگی نہیں جی انسانی جذبات و احساسات کا اظہار بھی صحیح سب سے زیادہ خوبصورت آپ کو ادب میں ملے گی صحیح لہٰذا سورس آف انٹرٹینمنٹ جو ہے وہ آپ کو لٹریچر نہیں ملے گا
وہ لٹریچر گیت کی صورت میں ہو سکتا ہے، وہ لٹریچر نظم کی صورت میں ہو سکتا ہے، وہ ادب جو ہے وہ غزل کی صورت میں ہو سکتا ہے، تو وہ موسیقی کی صورت میں ہو سکتا ہے، وہ فنون لطیفہ کی صورت میں ہو سکتا ہے، تو وہ آپ کو کہیں نہ کہیں تفریح جو ہے وہ مہیا کر رہا ہوتا ہے۔ ہاں، یہ پیرامیٹر لوگوں کے الگ ہیں کہ وہ سنجیدہ ذہن کے ساتھ چیزوں کو دیکھتے ہیں یا غیر سنجیدہ ذہن کے ساتھ چیزوں کو دیکھتے ہیں، تو یہ تو قاری اور ناظر کے دیکھنے کے مختلف زاویے ہو سکتے ہیں۔ صحیح، یعنی آپ کے گفتگو سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ادب نے ٹیکنالوجی کے دور میں بھی اپنی اہمیت اور افادیت کو برقرار رکھا ہے۔ جی بالکل، جو جدید ٹیکنالوجی کے ٹول ہیں وہ بھی ادب کی ترویج میں معاون ثابت ہوئے ہیں۔ بالکل صحیح۔ صحیح۔ اچھا سر، ادب اور سائنس، ادب، سائنس اور ٹیکنالوجی، یہ تینوں ایک دوسرے پر کیا اثرات مرتب کرتے ہیں؟ سائنس روز افزوں بڑھتے تجربات اور مشاہدات کے نام، یہ دنیا اسرار و رموز سے بھری پڑی ہے۔ سائنس ان اسرار و رموز کو تش بام کرتی ہے۔ جیسے آج ہم یہ بات کر رہے ہیں تو یہ ٹیکنالوجی جو ہے، ٹیکنالوجی اور سائنس کی مرہون منت ہے کہ ہم عام تاریخ تک ایک کمرے میں بیٹھ کر عام تاریخ تک پہنچ رہے ہیں۔ صحیح، یہ سائنس کام کر رہی ہے، لیکن ان سائنس کے افکار اور نظریات کو اگر کوئی بہترین ٹرانسلیٹر ہے تو اس کے افکار و نظریات کو لفظوں کی زبان، لفظوں میں پیش کر کے عام قاری تک اس کو سمجھنے میں جو مددگار ہے وہ ادب ہے۔ صحیح۔ دنیا کی سب سے بڑی تھیوریز، یعنی مارکسزم، رومانٹسزم، یا دنیا میں جتنی ترقی ہو رہی ہے اس وقت جو ہے وہ سائنس اور ٹیکنالوجی اپنی نقطہ عروج کی طرف جا رہی ہے اور اس میں نئے نئے انکشافات ہو رہے ہیں، اور اس نئے نئے انکشافات میں دنیا کے لیے ایک نئی، اس موجودہ سماج کے لیے ایک نئی دنیا جو ہے وہ تخلیق کر دی ہے، یہ درست ہے، مگر اس تمام نئی دنیا کی فکری شعور کو اجاگر کرنے میں ادب نے اپنا رول پلے کیا۔ صحیح، اس کے سائنس کی تھیوریز کو، اس کی تفہیم کرنے کے لیے جتنا کردار ادب نے کیا ہے کسی اور جو ہے وہ سورس نے نہیں کیا۔ صحیح۔ اچھا سر، کافی ایسے شعبہ جات ہیں جہاں پر ادب نہیں پڑھایا جاتا، سائنسز کے کافی شعبہ جات ہیں، انجینئرنگ کے کافی شعبہ جات ہیں، تو جب کوئی بھی طالب علم انجینئرنگ یا سائنس پڑھ کے آتا ہے، خصوصاً اگر ہم ڈاکٹری کی مثال دیں، اگر ہم دوسرے جو شعبہ جات ہیں جن کا تعلق انسانی خدمت سے ہے، آپ ان کے لیے ادب کے مطالعے کو کتنا اہم سمجھتے ہیں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ جتنے شعبہ حیاتی زندگی ہیں، ہمیں ہر شعبہ کو اس کے معیار اور مقام پر رکھنے کی ضرورت ہے۔ جیسے آپ فرما رہے ہیں، مثلا فزکس ہے، بایولوجی ہے، کیمسٹری ہے، انجینئرنگ ہے، میڈیکل ہے، پیرامیڈیکل ہے، یا جتنی بھی دیگر شعبہ جات ہیں، ان کا کام الگ ہے۔ وہ تحقیق اور تجسس سے اور اپنی تحقیق سے وہ انسانی فلاح بہبود کے لیے ہی کام کر رہے ہیں۔ صحیح، تو یہ نہ کہیں ان کا تعلق انسان کے ساتھ جڑا ہوتا ہے، لیکن وہ جہاں یہ تحقیق کرتے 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 ایک ایسے نقطے پر پہنچتے ہیں جہاں وہ کائنات کے لیے بالکل نئے دروازے کھول دیتے۔ صحیح، وہاں انسان کے جذبات اور احساسات ساتھ ساتھ چل رہے ہوتے ہیں۔ صحیح،
अगर आप देखिए डॉक्टर तैमूर साहब हैं जी, लम्स में पढ़ाते हैं जी, साइंस के जी, इकोनॉमिक्स के प्रोफेसर हैं जी, लेकिन उनका ताल्लुक मौसीकी से, अदब से, हमारी लिया की धरती का एक सपूत डॉक्टर अशुल्लाह जी, मेडिकल के शोबे से जी, मगर उनकी शनाख्त बतौर अदीब और बतौर शायर जी सर। साइंस इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि वो जो तहकीकात करके दुनिया के लिए नए दरवाजे खोल रही है, मगर उन तहकीकात को एक थ्योरी की सूरत में जब हम पेश करते हैं तो वो थ्योरी कहीं ना कहीं अदब के साथ आकर जुड़ती है और वो इंसान और समाज के मुताले के बगैर तकमील को नहीं पहुंच सकती। हमारा जो डॉक्टर है या हमारा जो साइंसदान है, उसके जज्बात और एहसासात जो है वो उसका जो खूबसूरत नुमाइंदा चीज है, उसका नाम अदब है। असल में हम जब देखते हैं मुख्तलिफ शोबाजात में, तो लोगों के जो रवैये हैं वो मुख्तलिफ किस्म के होते हैं, यानी उनमें एहसास का ना होना। कहीं पे हम देखते हैं कि मरीज तड़प रहे हैं, उनका कोई परेशान हाल नहीं होता। हम देखते हैं कि कभी डॉक्टर साहबान, कुछ डॉक्टर साहबान, मैं सबकी बात नहीं कर रहा, कुछ डॉक्टर साहबान ऐसे भी होते हैं कि लोग मरीज की तरफ देखना गवारा नहीं करते, अपने कमरे में बैठे हुए हैं, अपनी बस ड्यूटी का टाइम पूरा कर रहे हैं। यानी जो एक इंसानी खिदमत की रूह थी या इंसानी जो हमदर्दी है, जो एहसास है, वो उनमें नापीद होता जा रहा है। क्या हम उन्हें, जैसे हम उनको एफएससी तक, वो जाहिर सी बात है लिटरेचर पढ़ते हैं, फिर उसके बाद भी उनके लिए किसी ऐसे एक सब्जेक्ट की आप जरूरत समझते हैं ताकि जब वो पेशा वराना जिंदगी में जाए तो उनके अंदर एक एहसास, एक हमदर्दी, एक इशार का जो जज्बा है वो भी फरोग पाता रहे। और सबसे पहले तो हमें ना ये देखना चाहिए कि हर शोबा के अपने तकाजे होते हैं। एक है दायरे के अंदर चीज को देखना, एक है दायरे के बाहर खड़े होकर देखना। बाज़ हमें जो लगता है ना कि डॉक्टर साहब जो है वो इतनाई बरत रहा है, बेपरवाही और बेनियाजी कर रहा है, वो शायद हमारे उस मरीज के साथ जो जज्बात, एहसासात और मोहब्बत और हमदर्दी होती है, हम उस जाविये से देख रहे होते हैं, वो चीज को मेडिकली तौर पर देख रहे होते हैं। वो मेरा ये ख्याल है कि वो बेहतर समझते हैं रादर देन मरीज के लवाहिकीन। जहां तक आप कह रहे हैं कि उनके यहां हमदर्दी नहीं होती, नहीं, वो भी इंसान है, वो भी गोश्त का दिल रखते हैं, जिस्म रखते हैं, उनके भी जज्बात और एहसासात हैं, लेकिन उनका शोबा ये डिमांड करता है उनसे ये सख्त गिरी, लिहाजा वो ऐसा करते हैं। मैक्सिमम मैं ये समझता हूं कि मैक्सिमम लोग ऐसे हैं जो अपनी प्रोफेशनल जो ड्यूटी है उसको ईमानदारी से अंजाम देते हैं। मैक्सिमम कुछ हो सकता है, मतलब है कोई हमारी सोसाइटी आइडियल नहीं है, कुछ 5-10% लोग हो सकते हैं, वो जिंदगी के हर शोबा में होते हैं। आप जिंदगी का कोई भी शोबा उठाएंगे तो कोई शोबा ऐसा नहीं होगा जिसमें बेहिस लोग ना हो। तो बिल्कुल उन्हें मुजरिम करार देना, ये मैं तो समझता हूँ ये गलत है। अब जब तक जहां तक रहा कि वो एफएससी तक लिटरेचर पढ़ते हैं, उर्दू होती है उनके पास, साइंस का तालिब इल्म दरअसल वो जरूरत के लिए अदब पढ़ रहा हो। अदब जो है वो तो एक इंसानी ज़ौक़ और मुताले का नतीजा है। सही। अब बहुत सारे डॉक्टर्स हैं, बहुत सारे इंजीनियर हैं, बहुत सारे साइंटिस्ट हैं जो अपने अपने शोबाजात में बाकमाल हैं, लेकिन उनका जो ज़ौक़ है शेरी, जो उनका अदबी ज़ौक़ है, वो मैं समझता हूं कि अदब के तालिब इल्मों से भी कहीं बढ़ गया। अच्छा सर, हमारे कुछ नाजरीन नफीस शाह साहब हैं, मियां हबीब, आबिद बिलाल, मियां ज़ैद रियाज, मोहम्मद हसन प्रोग्राम को पसंद कर रहे हैं, बहुत शुक्रिया, और आपको सलाम दे रहे हैं।
فہیم الیاس صاحب کہتے ہیں کہ خوبصورت نشریات، رانا سلطان محمود اختر صاحب بھی ہمارے پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، محبت سے تمام ناظرین کے شکر گزار ہیں، اپنے آپ کی محبتیں ہم تک پہنچ رہی ہیں۔ اچھا سر، ہم ادب، سائنس اور ٹیکنالوجی کی بات کر رہے تھے، اب ہم دیکھتے ہیں، پڑھتے آ رہے ہیں کہ ہمارے جو بیشتر نقاد تھے، ادیب تھے، محقق تھے، شعراء کرام تھے، تو ان میں سے بیشتر لوگ ایسے تھے جنہوں نے کسی نے انگریزی ادب پڑھا ہوا تھا، فرانسیسی ادب پر وہ دسترس رکھتے تھے، جو جدید مباحث سے تنقیدی ان پر ان کی نگاہ تھی اور وہ ان کا مطالعہ بھی تھا۔ اب جبکہ سائنس اور ٹیکنالوجی کا دور ہے، آج کل چیزیں آسان ہو گئی ہیں، اب کسی کتاب کو پڑھنا ہو، کسی موضوع پہ کوئی چیز ڈھونڈنی ہو تو وہ کافی آسان ہو گیا۔ کیا آج کا جو ادیب ہے، جو آج کا دانشور ہے، کیا وہ بھی ان چیزوں سے استفادہ کرتے ہوئے عالمی ادب کا مطالعہ کر رہا ہے؟ جیسے ہم فرمان فتح پوری صاحب کو دیکھتے ہیں، جیسے ہم محمد حسن عسکری کا نام لیتے ہیں، ان احباب نے انگریزی ادب پڑھا، فرانسیسی ادب پڑھا، تو آج کل سائنس اور ٹیکنالوجی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اس روش پر ہمارے آج کے ادیب، آج کے دانشور، آج کے نقاد چل رہے ہیں۔ آپ اس کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ جی بالکل، پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک زمانے تک تو یہ مسئلہ رہا ہے کہ انگریزی لٹریچر سے یا دوسری زبانوں سے جو لٹریچر دوسری زبانوں میں تھا اس کا مطالعہ عام قاری تک بہت مشکل ہو گیا، لیکن اب موجود میں سمجھتا ہوں کہ یہ کام بھی سائنس نے ہمارے لیے بہت آسان کر دیا، اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے ہمارے ادیب ایسے ہیں جو مختلف زبانوں سے لٹریچر کو ٹرانسلیٹ کر کے اردو ادب میں پیش کر رہے ہیں۔ میں مثال دینا چاہوں گا، جیسے اسٹرکچرلزم اور پوسٹ اسٹرکچرلزم پہ ڈاکٹر ناصر نیّر صاحب نے کام کیا ہے، ایسے ایگزسٹنشلزم کے وجودیت پر جو ہے ہمارے لیا کے بہت بڑے شاعر اور ادیب ڈاکٹر افتخار بے صاحب نے کام کیا ہے۔ تو ان لوگوں نے ایسے لیا کے اور مشہور و معروف شخصیت احسن بٹ صاحب، انہوں نے مختلف زبانوں سے جو ہے تراجم کر کے جو ہے وہ کام کاری تک پہنچا دیا۔ اگر یہ تو ترجمے کی حد تک تھا، لیکن اگر اب آج ادیب اور ادب کا طالب علم سائنس اور ٹیکنالوجی کا بہتر استعمال جانتا ہے تو وہ گوگل پہ جا کے ٹرانسلیٹر میں کسی بھی زبان کا لٹریچر جو ہے وہ ڈالے اور اس کے سامنے ٹرانسلیٹ ہو کے آ جائے۔ صحیح مطلب ہے سائنس اور ٹیکنالوجی نے ہمارے لیے آسانی فراہم کی ہے، ہمارے لیے ایسے سورسز پیدا کیے ہیں۔ پہلے ہم صرف یعنی ہمارا جو قاری تھا وہ صرف اردو ادب کے پڑھنے تک، اور اچھا میرے پہلے قاری کو یہ بھی مسئلہ تھا کہ ہمارا جو ابتدائی اردو ادب ہے وہ فارسی، عربی یعنی مفرس، معرب اور پھر ہندی، ان تمام ان تین زبانوں کا جو ہے وہ مجموعہ تھا۔ تو وہ کہیں نہ کہیں یہ بھی دقت محسوس کر رہا تھا، یا آج کا قاری یہ بھی دقت محسوس کرتا ہے کہ وہ معرب اور مفرس جو اس کو ادب ہے یا لٹریچر ہے وہ اس کو سمجھ نہیں آ رہا۔ آج کا قاری وہ چاہے انگریزی ہے، چاہے وہ فرانسیسی ہے، چاہے وہ چائنیز میں ہے، چاہے وہ ڈچ لینگویج میں ہے، چاہے وہ انگریزی میں ہے، کسی بھی زبان کا لٹریچر ہے، اگر وہ سائنس اور ٹیکنالوجی کے ٹولز کا استعمال کرنا جانتا ہے تو اس قاری کی اپروچ جو ہے وہ دنیا کے تمام ادب پر ہے۔ اب جب وہ قاری دنیا کے تمام ادب تک پہنچتا ہے تو وہ کائنات کو آفاقی صورت میں دیکھتا ہے، اور کائنات میں بننے والے مختلف افکار اور نظریات کو دیکھتا ہے۔ ان افکار اور نظریات کی چھان بین کر کے وہ ہمارے سماج میں جو زبوں حالی ہے اس کا کمپیریزن کر رہا ہوتا ہے۔ جب وہ اس کا تقابل کر رہا ہوتا ہے تو وہ دنیا کے افکار اور نظریات کو اپنے سماج پر اپلائی کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے۔ تو یوں ایک دو فورسز پیدا ہو جاتی ہیں، ایک ہماری اور ایک وہ، یہ دو فورسز مل کر
नए किसी थ्योरी को, नए नजरिए को जन्म देते हैं। सही। और वही नया नजरिया और वो नई थ्योरी हमारे समाज की तरक्की में जो है वो सबसे अहम रोल प्ले कर रही है। सही। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं एक आखिरी सवाल आपसे पूछना चाहूंगा कि हमारा जो आज का अदब का स्टूडेंट है, आप उसके लिए साइंस और टेक्नोलॉजी की तालीम को कितना अहम समझते हैं, और उसके लिए उन्हें कितने हद तक जो लिटरेचर का स्टूडेंट है उसके सिलेबस में कितने हद तक साइंस और टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के हवाले से उनको पढ़ाया जाना चाहिए, ताकि वो जो दुनिया के जदीद तकाजे हैं, जदीद अलूम हैं, जदीद फिक्री मबाहिस हैं, जदीद अदब है, उससे वो रोशनास हो सकें। यानी इस दुनिया में सर्वाइव करने के लिए जो लिटरेचर का स्टूडेंट है, वो चाहे वो उर्दू अदब का है, चाहे वो अंग्रेजी अदब का है, तो उसे साइंस और टेक्नोलॉजी का इल्म उनके लिए किस हद तक जरूरी है और उसके लिए क्या लाहे अमल तैयार करना चाहिए। तो भाई ये एक आप हमारा ना एज ए होल पॉलिसी का मसला है। जो निसाब साजी हमारे यहाँ हो रही है उसका अलमिया ये है कि 20 साल 30 साल से हमारा करिकुलम भी चेंज नहीं हुआ। सही। और दुनिया इन 30 सालों में कायनात को फतह कर चुकी है। सही। अगर हम एज बीइंग टीचर में अपने इस समाज को और दुनिया को देखूं तो मुझे एक और भाई लगता है कि हम दुनिया से 300 साल पीछे। सही। यानी हम समाजी तौर पर इस वक्त गार और जगीरदाराना समाज के दरमियान कहीं खड़े हैं। सही। और दुनिया मेटल एज में दाखिल हो चुकी है। सही। अब मेटल एज के नजरियात और जगीरदाराना समाज के नजरियात में एक बड़ा गैप है। अब उसको मीट करने के लिए, उसको मिलाने के लिए दुनिया की वाहिद चीज साइंस और टेक्नोलॉजी है जो इनको मिला सकती है। सही। हमारा नियम यह है कि हमारा एफएससी के बाद जो बच्चा लिटरेचर की तरफ आ रहा है, आया वो अंग्रेजी का है, आया वो उर्दू है, आया वो फारसी है, आया वो अरबी है, उसको साइंस और टेक्नोलॉजी से बिल्कुल दूर रखा जाता है। सही। मैं ये समझता हूं कि लिटरेचर के तालिब इल्म को भी साइंस और टेक्नोलॉजी से रोशनास होना लाजिम है। अगर वो नहीं होगा तो वो दुनिया के अहद जदीद के जदीद फिक्री मबाहिस तक वो अप्रोच नहीं कर सकता। सही। अगर वो जदीद फिक्री मबाहिस तक अप्रोच ही नहीं कर सकता, वो पहुंच ही नहीं सकता, तो वो कायनात की तफहीम नहीं कर सकता। सही। अगर वो कायनात की तफहीम नहीं कर सकता तो न वो अदब का तालिब इल्म हो सकता है, सही, न वो समाज का जो है वो तालिब इल्म हो सकता है। सही। अदब का तालिब इल्म, साइंस का तालिब इल्म सिर्फ एक चीज देखा होता है, लेकिन अदब का तालिब इल्म एक ही वक्त में वो साइंस को भी देख रहा है, वो टेक्नोलॉजी को भी देख रहा है, वो माशरे को भी देख रहा है, वो माशरे के इर्तिका को भी देख रहा है, वो हमारे मजहब को भी देख रहा है, वो हमारे मजहब के फरसूदा रिवायात को भी देख रहा है, वो हमारे समाज की फरसूदा रिवायात को भी देख रहा है, वो इंसान के जज्बात और एहसासात को भी देख रहा है, वो इंसान की हमदर्दियों को भी समझ रहा है, वो इंसान के दुख को भी समझ रहा है, वो इंसान के ख्यालात को भी देख रहा है। अदब का तालिब इल्म की जिम्मेदारियां साइंस के तालिब इल्म से कहीं ज्यादा खड़ी है। साइंस का तालिब इल्म तो अपने तजर्बात और मुशाहिदात के नतीजे में एक चीज सामने ला देता है, उस चीज को भी और समाज की इन तमाम चीजों को आमकारी तक पहुंचाने का जो सबब है वो सिर्फ और सिर्फ अदब है। सही। जब तक अदब अदीब और अदब का कारी और अदब का तालिब इल्म इन साइंस और टेक्नोलॉजी के टूल्स को इस्तेमाल करके दुनिया की तफहीम नहीं करेगा तो हम दुनिया से कहीं पीछे रह गए। सही। बहुत शुक्रिया सर। हमारे नाज़िर हैं आमिर खान लिशारी साहब, वो कहते हैं कि समाज में साइंस और टेक्नोलॉजी के गलबे को मद्देनजर रखते हुए लोगों के अदबी मिलान में कमी वाक़ई हुई है। मुस्तकबिल में इस को किस नजर से देखते हैं, या आप मुआशरे में अदब की अहमियत को मनवाने के लिए क्या कुछ जरूरी समझते हैं? क्या नाम है भाई का? इनका नाम है आमिर खान लाशारी। आमिर खान लाशारी साहब, गुजारिश ये है कि
ایک ہم آپ لوگ یا ہم لوگ ایک سماج کو ایک دائرانہ نگاہ سے دیکھ رہے ہوتے ہیں جی کیونکہ ہر آدمی اپنے شعبہ میں کھڑا ہوتا ہے جی تو اس کو یہ لگتا ہے کہ بس یہ شعبے ہیں یہ 2 3 4 شعبہ جات ہیں جی یہ ترقی کر رہے ہیں اور باقی نہیں کر رہے جی مثلاً کیا اس وقت گیت نہیں سنتے غزل نہیں سنی جا رہی نہیں جا رہے نظم نہیں سنی جا رہی نہیں جا رہے ڈرامہ نہیں دیکھا جا رہا دیکھا جا رہا فلم نہیں دیکھی جا رہی دیکھی جا رہی ہے تو یہ ادب سے باہر ہے کیا چیزیں صحیح یہ چیزیں ادب ہی کی پرمودا ہے بالکل اب ان کا ایک میرے خیال میں جو سمجھتے ہیں نا ادب کو حوالے سے وہ صرف شاعری کو کہیں نہ کہیں دیکھ رہے ہوتے ہیں صحیح کہ کیا اس وقت شاعری اس عروج پر ہے جو پہلے تھی میں یہ سمجھتا ہوں ادب کی جتنی جہات ہیں جی مثلاً افسانہ جی ڈرامہ جی ناول جی فکشن کی تمام چیزیں جی آبیتی جی کیا اس وقت نہیں لکھی جا رہی لکھی جا رہی ہیں ہر کیا گھر پہ کام ہو رہا ہے دوسرے زبانوں سے لٹریچر ہمارے ہاں نہیں آ رہا پہنچ رہا ہے بہت تیزی کے ساتھ پہنچ رہا ہے اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک وقت آئے گا کہ لوگوں کو اپنے اظہار کے لیے ایک واحد سورس جو ہے وہ ادب ہی دکھائی دے گا صحیح اور کبھی بھی اس کی ادب کی اہمیت اور افادیت کم نہیں ہوگی جی ہاں یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ موجودہ زمانے میں تھوڑی بہت دوری اور لاپرواہی ہو سکتی ہے لیکن ادب کی اہمیت اور افادیت کو کسی دور میں بھی کمزور نہیں دیکھا جا سکتا اور نہ دیکھا جائے گا صحیح ہمارے کچھ ناظر ہیں عامر لسکانی صاحب یونس گلزار صاحب کہتے ہیں لیا میرے سلام خدمات قابل تسلیم ہیں ڈاکٹر جرات عباس شاہ صاحب کی گفتگو انتہائی علمی اور اہمیت کی حامل ہے محبت میں سر بہت شکریہ آپ تشریف لائے آج کے ہمارے اس موضوع کے حوالے سے ایک معلوماتی اور علمی گفتگو کی آپ نے ناظرین ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے اگر آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگا اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا آپ کی رائے کا احترام کیا جائے گا اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اسی دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا اللہ حافظ میں تو بات کروں